زيت. اس طالب علم کو کچھ انعامات دیے جا رہے ہیں مولانا کے دست بابرکت سے حاصل کیے صدر جلسہ کے اللہ تعالیٰ قبول فرمائے محترم مدرسہ کی طرف سے بھی انعامات سے نوازا جا رہا ہے اور آپ میں سے کوئی حضرات اگر انعامات سے نوازنا چاہے تو آپ کے لیے بہت اچھا موقع ہے ماشاءاللہ ختم قرآن کی محفل ہے اور اس محفل میں جو دعا کریں گے انشاءاللہ وہ دعا قبول ہوگی اس لیے آخر تک آپ مجلس میں رہیں اور ایک صاحب خیر کی طرف سے انعام ملا ہے اللہ تعالیٰ دینے والوں کے مال میں خوب برکت عطا فرمائے مولانا کے ہاتھ سے برکت آئے گی ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ خوب برکت دے خوب برکت عطا فرمائے ماشاءاللہ ماشاءاللہ یہ اس مدرسے کا پہلا طالب علم پہلا حافظ قرآن ہے ماشاءاللہ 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 اللہ تعالیٰ قبول فرمائے ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ